باہر ملک والے پاکستان میں کیسے قربانی کریں؟ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں صاحب نصاب ہوں اور مجھ پر قربانی واجب ہے، یہاں امریکہ میں قربانی کرنا مشکل ہے، تو کیا ہم پاکستان میں قربانی کریں گے؟ یہاں قربانی تقریباً $150 میں ہوتی ہے، لیکن پاکستان میں یہ قربانی $100 میں ہو جاتی ہے. اب ان $50 کا کیا کیا جائے گا؟ ان کی بھی قربانی کی جائے گی یا غربا میں تقسیم کر دی جائے؟ جویریہ صاحبہ امریکہ سے. دیکھیں، $150 میں امریکہ میں ہو رہی ہے، یہاں $100 میں ہو رہی ہے، تو اگر آپ نے یہاں $100 میں کر دی تو $50 آپ کے ہیں. آپ کو صدقہ کرنا لازم نہیں ہے، نہ قربانی کرنا لازم ہے. قربانی اپنے ملک میں کرنا ضروری نہیں ہے، جہاں چاہیں کر دیں آپ، لیکن پاکستان میں اگر آپ قربانی کریں تو یہ خیال ضرور کریں کہ یہاں پہ قربانی میں یہ ضروری ہے کہ امریکہ میں بھی عید کا دن ہو اور یہاں بھی عید کا دن ہو. امریکہ میں بقرعید اگر ایک دن پہلے ہو رہی ہے تو آپ پھر امریکہ کی بقرعید کے دوسرے دن کریں، چونکہ یہاں پھر پہلا دن ہوگا. تو یعنی ایسا کریں کہ یہاں بھی ایام نہر چل رہے ہوں، قربانی کے ایام جو 3 دن ہوتے ہیں، اور وہاں بھی ایام نہر چل رہے ہوں، دونوں کے ایام نہر ایک ہوں، پھر قربانی آپ کی ادا ہو جائے گی. اور جو $50 بچیں گے آپ کے، ان کے آپ کچھ بھی کھائیں. لیکن ویسے ایک بات ضرور ہے کہ قربانی اپنے ملک میں کرنا افضل ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ اس میں گوشت کھانا بھی سنت عمل ہے. دیکھیں نا، بقرعید کے دنوں میں، اور بلکہ بقرعید سے ایک دن بعد تک بھی، اللہ نے روزے کو حرام کیوں قرار دیا؟ روزہ اسی وجہ سے حرام ہے تاکہ اللہ کی ضیافت، جو اللہ تعالیٰ آپ کو گوشت کھلانا چاہ رہے ہیں، میزبانی کر رہے ہیں، وہ ضیافت سے اعراض لازم نہ آئے. تو اس لیے قربانی اپنے ملک میں کریں تاکہ اس کا گوشت آپ کھائیں. یہ اللہ کی طرف سے ضیافت ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اہتمام سے قربانی کا گوشت کھایا ہے. آپ یہ نہ سوچیں کہ ہم امریکہ میں رہتے ہیں، ہمیں کیا ضرورت ہے، ہم تو سارا سال گوشت کھاتے ہیں. بھائی، سارا سال گوشت اس کی نسبت اللہ کی طرف نہیں ہے، اس کی نسبت اللہ کی طرف ہے. تو ایک حصہ کم از کم جہاں رہتے ہیں وہاں لازمی کریں، پھر باقی حصے آپ مختلف ملکوں میں کر دیں جہاں سستائی ہو یا جہاں غربت ہو، تاکہ وہ لوگ صدقہ کر دیں اس کو، غریبوں میں غریب لوگ کھا لیں. لیکن ایک حصہ بہرحال اپنے کنٹری میں لازمی کرنا چاہیے تاکہ قربانی کا گوشت آپ کھا سکیں. قربانی کے جانور میں 7 حصے سے کم رکھنا، کیا یہ بات صحیح ہے کہ قربانی کے جانور میں اگر 7 حصے نہ ہوں تو اس سے کم طاقت، مثلاً 5 یا 3 ہونے چاہیے؟ قاری سعد ملک. نہیں جی، بالکل غلط ہے یہ بات. 7 حصے کا مطلب یہ کہ زیادہ سے زیادہ ایک جانور میں، گائے یا اونٹ میں، 7 آدمی شریک ہو سکتے ہیں، اس سے زیادہ شریک نہیں ہو سکتے، اس سے کم ہو سکتے ہیں. تو ایک گائے میں 6 آدمی بھی برابر کے شریک ہو سکتے ہیں. ایسی صورت میں گائے ذبح ہوگی تو گائے کے 6 حصے برابر برابر کیے جائیں گے. 5 آدمی بھی برابر برابر شریک ہو سکتے ہیں، 4 بھی ہو سکتے ہیں، 3 بھی ہو سکتے ہیں، 2 بھی ہو سکتے ہیں. جب 2 آدمی ایک گائے یا اونٹ میں ہوں گے تو گائے ذبح ہوگی اور پورے 2 حصوں میں، برابر حصوں میں ڈیوائڈ کر دیں گے اس کو، اور ایک اکیلا آدمی بھی پوری گائے کر سکتا ہے. تو یہ بات غلط ہے کہ طاق حصے بنائے جائیں، یہ غلط ہے. پوری امت مسلمہ کی طرف سے قربانی کرنا، کیا اپنی طرف سے قربانی کے بعد پوری امت مسلمہ کی طرف سے بھی ایک قربانی کی جا سکتی ہے؟ زاہد صاحب کراچی سے، جی کی جا سکتی ہے. وہ ہوگی آپ ہی کی طرف سے، اس کا ثواب آپ پوری امت کو پہنچانا چاہیں گے، برکتیں پوری امت کو پہنچانا چاہیں گے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مینڈھا اپنی طرف سے کیا اور دوسرا امت میں ان لوگوں کی طرف سے جنہوں نے قربانی نہیں کی.